हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज अगस्त 21 यानी संडे का दिन है। अभी चंद घंटे पहले पाकिस्तान से खुशखबरी आई कि पीटीआई ने कराची का मैदान मार लिया, यानी ज़िमनी इंतखाब जीत लिया। मुझे कोई हैरत नहीं हुई, क्योंकि आजकल पाकिस्तान में एक मोमेंटम चला हुआ है। इमरान खान, पीटीआई, लोगों में शऊर आ गया है। देखिए, होता क्या है कि एक टीम होती है, उसमें टीम के अच्छे मेंबर्स भी होते हैं, बुरे मेंबर्स भी होते हैं। फिर एक लीडर होता है जो टीम को रन करता है। उसको पता होता है किस में कितनी कैपेसिटी है और किससे क्या काम लिया जाता है। अब एक सेकंड के लिए आप ज़रा मुआवजा करें पीटीआई की लीडरशिप का और दूसरी तमाम जमातों की लीडरशिप का। इमरान खान के पास डॉक्टर शहबाज गिल है, शिकागो में प्रोफेसर थे, 200,000 अमेरिकन कमाते थे, सब छोड़ के आ गए पाकिस्तान की मोहब्बत में। पीटीआई के पास डॉक्टर शीरी मज़ारी हैं, अमेरिका में पढ़ाती थी, मुल्क की मोहब्बत में वापस आ गई। पीटीआई के पास डॉक्टर निश्तर है, जिनके एहसास प्रोग्राम को इंटरनेशनल लेवल पर रिकगनाइज किया गया। और मैं किस किस का नाम लूँ? सब पढ़े लिखे, समझदार, अच्छे लोग हैं जो मुल्क की बका और सालमियत की केयर करते हैं। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की करे। ऑन दी अदर हैंड राना सनाउल्लाह है, ख्वाजा आसिफ है, शहबाज शरीफ है जो जाहिर कहता है मैं मांगने नहीं आया, नवाज शरीफ है जो पर्ची लेके ओबामा को थैंक यू बोलता है, उसको बोलना ही नहीं आता। तो अब लीडरशिप चेंज हो रही है पाकिस्तान में, लोगों का जहन तब्दील हो रहा है। अब देखें कराची में जो कुछ हुआ, अगर आप देखें कि पीटीआई के उम्मीदवार ने 24,000 से ज़्यादा वोट लिए, जबकि 13 जमातों के तमाम उम्मीदवारों ने मिलकर भी इतने वोट नहीं लिए। और सबसे शर्म की बात, बल्कि डूब बनने का मकाम है एमक्यूएम को। और पाकिस्तान जिंदाबाद सरताज पार्टी जो मुस्तफ़ा कमाल के सरजमीन पाकिस्तान वोडेवर, और वो सत्तार को, यानी हैरत, फारूक सत्तार। हैरत की बात है कि जो एमक्यूएम का लीडर था फारूक सत्तार, उसको कराची वालों ने 2,000 वोट दिए। और जो सरजमीन पाकिस्तान वोडेवर पार्टी बना के मुस्तफ़ा कमाल जो बड़ी बड़ी बातें करता है, उसके लीडर को, उम्मीदवार को 1,000 से भी कम वोट मिले। एमक्यूएम को 10,000 के करीब वोट मिले। यानी शर्म की बात है। मैं तो इस बात पे बिलीव करता हूँ कि इफ़ यू कैन नॉट बीट देम, यू जॉइन देम। तो मेरी सजेशन है कि एमक्यूएम, सरजमीन पाकिस्तान पार्टी, फारूक सत्तार, ये सब पीटीआई को ज्वाइन कर लें। और फारूक सत्तार तो कोशिशें कर रहा है, लेकिन मेरा ख्याल है कि क्योंकि वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट था इस ज़िमनी इंतखाब में, तो इमरान खान साहब उसको लेने के लिए तैयार नहीं है। वैसे फवाद चौधरी ने तो कह दिया कि एमक्यूएम नॉट वेलकम, क्योंकि एमक्यूएम जो है ना, बिकाऊ माल है। देखिए, मैं कभी भी एमक्यूएम की फेवर भी नहीं रहा। वो जो सबसे बड़ा गद्दार है मुल्क का, जो लंदन में बैठा अल्ताफ हुसैन, उसने मुहाजिरों की नस्लें तबाह कर दी। ज़ियाउल हक साहब ने जब एमक्यूएम बनाई थी तो उनका आइडिया ये था कि भाई पीपीपी का बैंक ख़त्म हो जाएगा एमक्यूएम के ज़रिए, और वो कामयाब भी हो गए। कम से कम सिंध में, कराची में अल्ताफ हुसैन की मकबूलियत का ये आलम था कि एक ज़माने में अगर वो खंबे को भी टिकट दे देता तो वो जीत जाता। लेकिन वो कभी भी मुखलिस लीडर नहीं था मुहाजिरों का। मुहाजिरों की कमज़ोरी ये थी कि इनके पास तो कोई लीडर था ही नहीं, तो इनको वही मिल गया तो उन्होंने उसी के पीछे भाग लिए। लेकिन उसने वफादारी नहीं की मुहाजिरों से। उसके बाद भी जितने लीडर आए, इंक्लूडिंग ये जो खौफज़दा, बीमार ज़दा मकबूल सिद्दीकी है, लीडरशिप कोई नहीं है, फ्लिप फ्लॉप होते रहते हैं। जिस दिन ये लोग इमरान खान को छोड़ के गए थे, मैं उसी दिन समझ गया था कि अब एमक्यूएम की सियासत ख़त्म, पीटीआई इसको दफन कर देगी। और आप देखिएगा कि अभी पीटीआई ने इनसे कराची छीना है। पीटीआई, आप लिख लीजिए मेरी इस बात को, वो पीपी से कराची, हैदराबाद, नवाब शाह, ये जो इलाका, ये भी छीन लेगा। अंदरून सिंध तो वो मार मार के वोट दिलवाते हैं बेचारे हारियों से, उसका मुझे नहीं पता क्या होगा। लेकिन इमरान खान की जो मकबूलियत है इस वक्त उरूज पर है, भुट्टो से ज़्यादा मकबूल है। वो कायदे आज़म के लेवल की मकबूलियत उसे मिल गई है। और कहते हैं ना, सोए हुए शेर को जगा दिया है। अगर इमरान खान की जब हुकूमत ख़त्म हुई थी, रिजीम चेंज हुआ था, उस वक्त महंगाई अपने उरूज पे थी। अगर ये फौरी इलेक्शन करा देते बाजे वाले साहब या बंदियाल साहब, तो इमरान खान को इतनी मकबूलियत नहीं थी कि वो 2/3 अक्सरियत लेते, बल्कि हो सकता है पीटीआई की नशिस्तें 155 से भी कम हो जाती। लेकिन अब तो पीटीआई 2 क्या, मैं समझता हूँ लैंड स्लाइड करेगी अगर शफाफ इलेक्शन हो जाए और वोटिंग मशीन से इलेक्शन हो। अब ये जो बैठा है टोला, जिसकी हुकूमत सिर्फ इस्लामाबाद पे है, और बनी गाला पहुँचे हुए आज इमरान खान को अरेस्ट करने के लिए, और इमरान खान के चाहने वाले भी सब पहुँच गए कि हाथ लगा के देखो। अब ये मुल्क में क्या हो रहा है? अब मुझे ये समझ में नहीं आता कि ये जो हमारा बाजे वाला है,
سپاہ سالار اور یہ جو بندو لال صاحب ہیں یہ کیا اندھے ہیں؟ ان کو دکھ نہیں رہا کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ یعنی عمران خان یہ کہتا ہے کہ میں آئی جی اسلام آباد اور ڈی آئی جی ان پہ مقدمہ کروں گا، اور میں جو ہوں وہ جو مجسٹریٹ نے اس کا ریمانڈ دیا تھا شہباز گل کا، یہ دیکھتے ہوئے کہ اس کی حالت اتنی خراب ہے اس کو کیسے پولیس کی تحویل میں دے دیا، ویڈیوز بھی آ گئیں، تو اس نے کہا اس کو بھی دیکھ لیں گے، دھمکی، ایک طریقے سے دھمکی کہہ سکتے ہیں، اس پر مقدمہ ہو گیا اور اس کی بنیاد پہ گرفتار کریں۔ اب اگر میں یہ کہوں کہ میں جا رہا ہوں مسٹر ایکس وائی زی کو قتل کرنے، تو آپ کیا مجھے گرفتار کر لیں گے؟ بھائی جب تک میں کروں گا نہیں آپ مجھے کیسے گرفتار کریں گے؟ تو کوئی ان کے پاس بیسز نہیں ہے۔ اگر گرفتار کریں گے بھی تو میں سمجھتا ہوں کہ 1-2 گھنٹے بعد واپس آئیں گے، لیکن اس کی جو نتائج ہوں گے وہ بڑی دور تک جائیں گے، اس لیے کہ جو عمران خان کے چاہنے والے وہ تو کریزی ہیں، وہ تو ابھی بنی گالا پہنچ گئے اپنے بیوی بچوں کو لے کے کہ ہمارے اوپر سے پہلے گزرو۔ یہ تو میں حیران ہوں کہ ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو دیکھنے والے ہیں جنہیں ہم پہلے نیوٹرل کہتے تھے وہ نیوٹرل نہیں رہے، یعنی فوج، وہ یہ باجوہ کیا کر رہا ہے؟ اس پر تو غداری کا مقدمہ باجوہ پہ ہونا چاہیے کہ اس نے ملک کی معیشت کو تباہ کیا، ملک کی سیاست کو تباہ کیا، اس نے ملک کے لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ اس قسم سے ریئیکٹ کرے۔ اور وہ بندیال، آج خود نوٹس لینے والا بندیال کہاں سو گیا ہے؟ اس کو نظر نہیں آ رہا ہے سب کچھ کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ تو اگر اس وقت فوج کا سربراہ اور سپریم کورٹ کا چیف جسٹس از خود نوٹس لے کے ایکشن نہیں لیتے اور ان چوروں چکوں کو نہیں ہٹاتے، تو اس کا تو مطلب ہے ملک سے غداری ہے، ان پر تو غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے۔ دوسری جانب وہ کہہ رہے ہیں جی وہ نواز شریف آنے والا ہے، اس کا ایسا استقبال ہوگا، لوگ انتظار کریں۔ وہ بھگوڑا جو ملک کی دولت لے کے بھاگ گیا، اس کو تو لوگ جوتے ماریں گے اگر وہ آئے گا تو۔ اور صحیح بات تو یہ ہے کہ ابھی میں نے ریسنٹلی پڑھا کہ برٹن نے ایک ٹریٹی سائن کی ہے پاکستان کے ساتھ، اس کی ہوم منسٹری جو پریتی ہے، کہ اس میں جتنے بھی ایسے لوگ جو برطانیہ کے لیے خطرہ ہیں اور پاکستان سے یا کسی بھی ملک سے بھاگ کے آئیں اور کرمنلز ہیں، ان کو واپس بھیجا جائے گا۔ تو ابھی کوئی مصدقہ اطلاع تو میرے پاس نہیں ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ نواز شریف خود سے واپس نہیں آئے گا، اس کو نکالا جائے گا لندن سے۔ اس کے بعد یہ قطر جاتا ہے، سعودی عرب جاتا ہے، یہ پاکستان آتا ہے، یہ مجھے نہیں پتہ، لیکن پاکستان آئے گا تو ایئرپورٹ سے لے کے اس کے گھر تک جوتے پڑیں گے۔ پنجاب میں جا نہیں سکتا، کے پی کی میں جا نہیں سکتا، اسلام آباد میں کب تک رہے گا؟ تو اس کا تو آنا نہ آنا اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لوگ اس کو جوتے ماریں گے، لوگ اس کو بھول گئے۔ اس وقت تو قوم بالکل تیار ہے انقلاب کے لیے، قوم تیار ہے فریش اور نئے الیکشن کے لیے، اور قوم جاگ گئی ہے۔ قوم نے یہ دیکھ لیا ہے کہ ہمارے پاس ایک ایسا لیڈر ہے کہ جو پاکستان کو دوبارہ سے اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ دیکھیے آج عمران خان نے تقریر کی راولپنڈی میں، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ساری راولپنڈی اور آس پاس کے گردن ہوا کے لوگ پاگلوں کی طرح اس کے دیوانے ہوئے ہوئے ہیں، سب کے سب پہنچے ہوئے ہیں۔ اور عمران خان نے بڑی اچھی بات کہی، اس نے کہا ملک کے قرضے اور قرضے لے کے نہیں اترتے، ملک کے قرضے اترتے ہیں جب آپ ملک میں دولت کریٹ کرتے ہیں، ویلتھ کریٹ کرتے ہیں، اس سے قرضے اتارتے ہیں۔ عمران خان نے سب چیزیں بتائیں کہ اس کے زمانے میں کیا پرائز تھی، اب کیا پرائز ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آج بھی اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں زرداری کو ووٹ دوں گا یا میں نواز شریف کی پارٹی کو ووٹ دوں گا، تو وہ تو میں سمجھتا ہوں پاگل سے بھی نیچے درجہ ہے اس کا، تو بے وقوف قسم کا ووٹر ہوا۔ اور دیکھیے ہوتا کیا ہے کہ ووٹ جو ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ پارٹی لیڈر کی پرفارمنس پہ یا پارٹی کو دنیا بھر میں ملتے ہیں۔ کینیڈا کی مثال لے لیجیے کہ جسٹن ٹروڈو پاپولر ہے تو لوگ لبرل پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیں گے، چاہے وہ جو امیدوار ہے وہ اہل بھی نہیں ہو۔ یہی وجہ آپ دیکھیے کہ آج تک کوئی دیسی، پاکستانی چھوڑیے، سردار پالیٹکس میں کتنے آگے ہیں، کوئی بھی دیسی میئر نہیں بن سکا کسی بھی شہر کا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میئر کا جب آپ الیکشن لڑتے ہیں تو آپ کی ذاتی پاپولاریٹی ہوتی ہے، اس کے بیسس پہ آپ کو ووٹ ملتے ہیں۔ جب آپ پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں تو آپ کچھ نہیں کرتے، آپ تو تالیاں بجاتے ہیں، آپ کا لیڈر پرفارمنس اچھا کرے گا، آپ الیکٹ ہو جائیں گے۔ آپ ذرا غور کیجئے کینیڈا میں جتنے بھی دیسی ایم پی پیز اور ایم پی ہیں، ان سب کی اہلیت ہے۔ اگر آج وہ کاؤنسلر یا الیکشن لڑے یا میئر کا الیکشن لڑے تو ان کو 2000 ووٹ بھی نہیں ملیں گے۔ 2 دفعہ تو میں الیکشن لڑ چکا ہوں، میں 40 سال سے خدمت کر رہا ہوں قوم کی، مساگا میں 35 سال رہا، لیکن میئر کے الیکشن میں سیکنڈ آیا تھا، میں ہرا نہیں سکا میئر کو۔ اس کی وجہ یہ کہ وہ آپ کی اپنی پاپولرٹی پہ ملتے ہیں۔ اگر میں ایم پی کا الیکشن لڑوں، میں ایک دفعہ کینڈیڈیٹ تھا، تو اگر میں پارٹی بیسس پہ لڑوں گا تو مجھے کوئی نہیں روک سکتا، میں جیت جاؤں گا۔ تو پاکستان میں بھی یہی ہوتا ہے کہ جو پارٹی لیڈر پاپولر ہے تو لوگ اس کے پیچھے جاتے ہیں، ووٹ دیتے ہیں، اور وہی کراچی میں ہوا کہ پی ٹی آئی جو جیتی ہے وہ اسی وجہ سے جیتی ہے کہ لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے۔ اور آج الگ الیکشن ہو جائے صاف اور شفاف، کوئی وجہ نہیں کہ عمران خان اور پی ٹی آئی لینڈ سلائڈ کرے گی۔
تو آئی ہوپ کہ ایم کیو ایم وغیرہ کو لیسن لرن، اور وہ بیٹ نہیں کر سکتے تو میں نے جوائن کر لینا چاہیے پی ٹی آئی کو. اگلے ویڈیو تک کے لیے اتنا ہی.